अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। रमज़ान अज़्म व अमल के सिलसिले में आज हम बात करेंगे रमज़ान तजदीद ईमान। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ईमान भी पुराना हो जाता है जिस तरह कपड़ा पुराना हो जाता है। हमें अपने ईमान को ताज़ा करता रहने की ज़रूरत होती है और इसकी तजदीद करने की ज़रूरत होती है। हमें ऐसी कोशिशें करनी हैं जिससे हम अपने ईमान को बढ़ा सकें, और रमज़ान ईमान को बढ़ाने का और ईमान की तजदीद करने का एक बेहतरीन मौका है। रमज़ान का ईमान से क्या ताल्लुक़ है? अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इरशाद फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियामु कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। ए लोगो जो ईमान लाए हो, तुम पर रोज़े फ़र्ज़ किए गए हैं जैसा तुमसे पहले लोगों पर फ़र्ज़ किए गए थे, ताकि तुम्हारे अंदर तकवा की सिफ़त पैदा हो। ईमान और तकवा का आपस में बहुत गहरा ताल्लुक़ है। ईमान के बग़ैर तकवा का हुसूल मुमकिन नहीं। गोया रमज़ान से भरपूर फ़ायदा वही उठा सकता है जिसके अंदर ईमान है, और ईमान की वजह से ही हमारे रोज़े और हमारा क़यामुल लैल कबूल होगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन स्वाम रमज़ान ईमानन व इहतिसाबन गुफ़िर लहू मा तक़द्दम मिन ज़ंबिही। जिस शख्स ने ईमान के साथ और सवाब हासिल करने की नीयत से रमज़ान के रोज़े रखे, उसके गुनाह माफ़ किए जाएंगे। इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने ईमान और सवाब की नीयत से क़यामुल लैल किया, रातों को क़याम किया, तो उसके गुनाह माफ़ किए जाएंगे। गोया दिन में रोज़ा रखना है तो वो भी ईमान के साथ और सवाब के अजर सवाब की नीयत से, और रात का क़याम करना है तो वो भी ईमान के साथ। गोया ईमान और सवाब ये दो शराइत के साथ हमारे रोज़े की और हमारे क़यामुल लैल की कबूलियत और उनके साथ गुनाहों की माफ़ी का वादा है। हमारे और इंसान इन्हीं के ज़रिए गुनाहों से पाक होकर निकलेगा। रमज़ानुल मुबारक में अपने ईमान को बढ़ाना बहुत ज़रूरी है। ईमान ही वो कैफ़ियत है जिससे हमारे लिए नेकी करना आसान हो जाता है, और ईमान ही वो कैफ़ियत है जिससे हमारे लिए बहुत सी मुश्किलात आसान हो जाती हैं। रमज़ानुल मुबारक में हम बहुत कुछ अपनी ख्वाहिशात के ख़िलाफ़ कर रहे होते हैं। एक मख़सूस वक्त पर जागना, एक मख़सूस वक्त पर सोना, मख़सूस वक्त पर खाना और एक बहुत लंबे टाइम के लिए ना खाना, ज़ाहिर है ये अपने नफ्स पर मुशक्क़त और कंट्रोल है। और ईमान ही वो कैफ़ियत है, ईमान ही वो स्पिरिट है जिसके ज़रिए से हम इन सब को बहुत अच्छे तरीके से कर लेते हैं। ईमान की ज़रूरत तो हमेशा रहती है, लेकिन जितने बड़े काम होंगे, जितनी बड़ी मुश्किल होगी, उसके लिए उतना ज़्यादा ईमान की ज़रूरत होगी। ईमानी क़ुव्वत, ईमानी जज्बों की ज़रूरत होगी। जितनी ईमानी क़ुव्वत मज़बूत होगी, उतना ही हर मुश्किल काम और हर नेकी, बड़ी से बड़ी और मुश्किल नेकी भी इंसान के लिए आसान हो जाती है। लेकिन अगर ईमान में कमी है और तो हमारे लिए रमज़ान में नेक आमाल करना मुश्किल हो जाता है। आज हम अपनी देखेंगे यहाँ पर कि किस तरह हम ईमान में इजाफ़ा कर सकते हैं, और इसके लिए हमें अपने ईमान में इजाफ़ा करने के लिए ज़हनी, अमली और ईमानी
کوشش کرنی ہوگی۔ ایمان کی تجدید کی ضرورت ہے، ایمان کو بڑھانے کی ضرورت ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ایمان گھٹتا اور بڑھتا رہتا ہے۔ ایمان کوئی سالڈ چیز نہیں ہے کہ اگر ایک وقت میں گلاس پانی کا بھر لیا تو وہ اتنا ہی رہے گا اگر ہم نے استعمال نہیں کیا۔ ایمان بڑھتا بھی ہے اور گھٹتا بھی ہے، اور اگر ہمارا ایمان بڑھ نہیں رہا تو وہ ڈیفینیٹلی کم ہو رہا ہے، وہ نیچے جا رہا ہے، وہ لیول کم ہوتا جا رہا ہے۔ ایمان ہے کیا؟ اس کی مختلف اسکالرز نے اس کی تعریف کیا کی ہے؟ الایمان الیقین الجازم، ایمان پختہ یقین کا نام ہے، حق اور سچ کا نام ہے، اس بات پر یقین کہ اللہ سبحانہ و تعالی حق ہے۔ اور آپ دیکھیں ایمان کا الٹ کفر اور منافقت ہے، نفاق ہے۔ منافق دو سچویشنز میں ڈاواڈول تھے کہ ایمان اور اسلام اور اللہ کی ذات نبی صلی اللہ علیہ وسلم حق اور سچ ہیں یا نہیں ہیں۔ قرآن پاک پر ایمان لانے کے بعد جو ہمیں سب سے پہلی بات کہی گئی وہ یہ الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین۔ ہاں، ایمان کیا ہے؟ ہر طرح کے شک اور ڈاؤٹ سے اپنے آپ کو پاک کرنا۔ اللہ کی ذات میں کوئی شک نہیں کہ وہ ہے، موجود ہے، اور ہمارے ہر عمل کو دیکھ رہا ہے، ہماری نیتوں کو جاننے والا ہے۔ فرشتوں پر پکا ایمان، ان کے ہونے پر یقین، اور اس بات پر یقین کہ وہ نیک مجلسوں کو ڈھانپ لیتے ہیں، وہی فرشتے ہماری روح نکالنے آتے ہیں، وہی فرشتے قبر میں ہمارے پاس آئیں گے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر پختہ یقین کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی الزماں تھے، صحیح حق اور نبوت دے کر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کو ہمارے لیے بھیجا۔ قرآن اللہ کی کتاب ہے، اس پر پختہ یقین، آخرت پر یقین، حساب کا دن ہے، حوض کوثر ہے، پل صراط ہے، میزان ہے، اللہ کی ملاقات کا یقین، یہ سب باتیں ہمارے ایمان کا حصہ ہیں۔ جتنا زیادہ ان باتوں پر ہمارا ایمان اور ہمارا یقین پختہ ہوتا جائے گا، اتنی ہی عمل کی کیفیت بھی زیادہ بہتر ہوتی چلی جائے گی۔ ہم نے رمضان المبارک میں ایمان کی تجدید کرنی ہے، اور ایسا ایمان جو ہر طرح کے شک سے پاک ہو، اور جتنا ایمان اور یقین ہوگا اتنا نیک عمل زیادہ شوق اور زیادہ جذبے کے ساتھ ہوں گے، اور اسی پر انسان کو ثواب ملے گا۔ اور جتنا ایمان اللہ سبحانہ و تعالیٰ پر انسان کا ایمان مضبوط ہوتا جاتا ہے، اس کے ساتھ اس کے اندر توکل بھی آتا ہے، اللہ سے محبت بھی آتی ہے، انسان اللہ کے فیصلوں پر یقین کرتا چلا جاتا ہے، اور اللہ کے فیصلوں کی حکمت اس کو سمجھ آتی ہے، تقدیر کے فیصلے قبول کرنا آسان ہو جاتا ہے۔ اس سے اس کی زندگی پر لطف ہو جاتی ہے، اس کے اندر صبر اور شکر آتا چلا جاتا ہے، اور اچھا اخلاق آتا ہے۔ اچھے اخلاق کی بنیاد بھی ایمان ہے۔ ایمان کا تعلق سب سے پہلے دل سے ہوتا ہے۔ دل میں اقرار تصدیق بالقلب، اقرار باللسان و تصدیق بالقلب۔ ایمان کی تعریف کیا ہے؟ کہ وہ دل کا ثبات ہے، دل کا جماؤ ہے۔ ایمان کا تعلق زبان سے اور دل سے، اور پھر اعمال اس کے ساتھ اس کی گواہی دیں۔ ایمان اللہ کی معرفت ہے، اللہ کو جاننا ہے، دل کا قرار پکڑنا ہے، اس کی تصدیق کرنا ہے، اللہ کے لیے عاجزی پیدا کرنا، اللہ کے آگے جھکنا، اور پھر اسی سے انسان کو نیک اعمال سے محبت ہوتی ہے، اور سجدوں میں اس کا دل لگتا ہے، چین اور قرار اور سکون ملتا ہے، اور عبادت کی تھکن سے اس کو کوئی تکلیف محسوس نہیں ہوتی، بلکہ اس میں وہ اللہ کی اطاعت کرتا ہے تو اس کو زیادہ آسان
ایمان کے ساتھ یہ سب عبادات اس کے لیے آسان ہو جاتی ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تمہارا ایمان تمہارے پیٹوں میں اس طرح پرانا ہو جاتا ہے جس طرح کپڑا پرانا ہو جاتا ہے۔ ایمان کمزور ہوتا ہے تو انسان نیکی میں پیچھے رہنے لگتا ہے، اور جس طرح جسمانی طور پر ہم کمزور ہوں تو ہم سست اور سلو ہو جاتے ہیں، ایمان کی کیفیت کمزور ہو تو ہماری نیکیاں سست اور کمزور ہونے لگ جاتی ہیں۔ یہ تو تھا روزے کا تعلق اور روزے اور ایمان کا تعلق۔ انشاءاللہ اگلی نشست میں ہم دیکھیں گے کہ ایمان کا فائدہ کیا ہے، ہم کس ایمان سے ہمیں کیا کیا فوائد حاصل ہوتے ہیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔